दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर मदीहा सैयद एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदीहा टॉक्स। आज मैं आपसे तन्हाई के उस एहसास के बारे में बात करूँगी जिसका शिकार हम में से हर इंसान ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर ज़रूर रहा है। जॉन पॉल सार्ट्रे के मुताबिक, इफ़ यू फील लोनली व्हेन यू आर अलोन यू आर इन अ बैड कंपनी। यानी कि अगर आप अपने आप को उस वक्त तन्हा महसूस करते हैं जब आप अकेले होते हैं तो आप बुरी सोहबत में हैं। तन्हाई के एहसास के बारे में बात करने से पहले सबसे पहले मैं इसकी डेफिनेशन या तारीफ़ करूँगी। इट्स अ नेगेटिव साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स ड्यू टू डिस्क्रिपेंसी इन अ सोशल रिलेशनशिप दैट वन डिज़ायर्स वर्सेस वन हैज़। यानी कि एक ऐसा मनफी ज़हनी रवैया जो किसी भी ताल्लुक़ में तज़ादात की वजह से हो जिसमें हकीकत आपकी तवक्कुआत के बरअक्स हो। तन्हाई के एहसास को समझने के लिए एवोल्यूशनरी बायोलॉजी स्टैंड पॉइंट से इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि साइंस इस बात को अच्छी तरह से प्रूव कर चुकी है कि आज का इंसान करोड़ों साल के इर्तिकाई अमल का नतीजा है। इंसान के किसी भी ज़हनी या जिस्मानी रवैये को इर्तिका की रोशनी में बआसानी समझा जा सकता है। लोनलीनेस या तन्हाई का एहसास उसी तरह है जिस तरह के भूख का एहसास है। जिस तरह भूख का एहसास इंसान की तवज्जो इस तरफ दिलाता है कि उसको अब खुराक की ज़रूरत है और वो इंसान खुराक की तलाश में निकल पड़ता है, यानी कि इंसान अपनी फ़िज़िकल नीड्स की तरफ तवज्जो करता है। उसी तरह तन्हाई का एहसास इंसान की सोशल नीड्स की तरफ इंसान की तवज्जो दिलाता है और ये इर्तिकाई अमल का नतीजा है। एवोल्यूशनरी बायोलॉजी स्टैंड पॉइंट से करोड़ों साल पहले जब इंसान जंगलात में रहता था तो इंसान 100 से 150 इंसानों के छोटे छोटे ग्रुप्स या बैंड्स की शक्ल में रहता था। ग्रुप्स में रहना इसलिए भी ज़रूरी था ताकि इंसान शदीद मौसम, जंगली जानवर और ख़ुराक की कमी का शिकार ना हो। ग्रुप्स में रहना आसान है ताकि आप बआसानी इन सब हालात का मुकाबला कर सकें। जब भी कोई इंसान इस ग्रुप से निकाल दिया जाता था अपने बुरे तर्ज अमल की वजह से, तो वो सरवाइव नहीं कर सकता था, वो शदीद रिजेक्शन फील करता था। और तन्हाई का एहसास एवोल्यूशनरी अडेप्टेशन है फीलिंग ऑफ रिजेक्शन की। यानी कि इंसान सोशल पेन महसूस करता है। जिस तरह भूख का एहसास यानी कि शदीद हंगर आपको महसूस होती है, इसी तरह सोशल पेन भी एवोल्यूशनरी बायोलॉजी स्टैंड पॉइंट से बआसानी आपको समझ आ सकती है। तन्हाई की कोई फिज़िकल या साइकोलॉजिकल डायग्नोसिस तो नहीं है, लेकिन तन्हाई के एहसास की वजह से इंसान कई ज़हनी और जिस्मानी बीमारियों का शिकार हो जाता है, क्योंकि मुसलसल ज़हनी दबाव यानी कि कांस्टेंट स्ट्रेस की वजह से इंसान के अंदर कई केमिकल्स या हार्मोन्स, कई कीमियाई अज्जार इंसान के जिस्म में खारिज होते हैं जो कि क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन या सोजिश करते हैं। और इस क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन की वजह से कई जिस्मानी और ज़हनी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे कि कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम्स, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, ओबेसिटी, ज़हनी वीक इम्यून सिस्टम और अल्जाइमर्स डिमेंशिया, यानी कि दिल की बीमारियां, ब्लड प्रेशर, शुगर, मोटापा, क़ुव्वत मुदाफ़ियत की कमी या याददाश्त की कमी हो सकती है। इसी तरह ज़हनी बीमारियां यानी कि डिप्रेशन, एंग्जाइटी, सब्सटेंस अब्यूज़ और इवेंचुअली सुसाइड। ये भी ख्याल किया जाता है कि तन्हा रहना इज़ ट्वाइस एज डेडली एज ओबेसिटी एंड इट्स इक्विवेलेंट टू स्मोकिंग 1 सिगरेट अ डे। यानी कि ये उससे ज़्यादा ख़तरनाक है जितना कि मोटापा, और अगर आप रोज़ का 1 सिगरेट पीते हैं तन्हा रहने से भी उतना ही ख़तरा है। ये एक मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम है, यानी कि कसीर जहती मसला है। एक सर्वे के मुताबिक अमेरिका में हर तीसरा शख्स अपने आप को तन्हा महसूस करता है। ये प्रेवलेंट ग्लोबल इशू है। तन्हाई का एहसास 2 सतह पर हो सकता है, एक तो इमोशनल और दूसरा सोशल लेवल। इमोशनल लेवल पे
if there is lack of attachment figure, یعنی کہ آپ کی زندگی میں کوئی بھی ایسا رومانٹک ساتھی یا کوئی بھی ہمدرد یا دوست ایسا نہیں ہے جس سے آپ اپنے دکھ سکھ شیئر کریں، تو آپ شدید تنہائی کا احساس آپ میں پیدا ہو جائے گا۔ سوشل لیول پہ لیک آف سوشل نیٹ ورک، یعنی کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو لوگوں میں گھرے رہتے ہیں لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں کوئی بھی اچھی طرح انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، تو وہ لوگ بھی تنہائی کا شدید شکار ہو سکتے ہیں۔ جب بھی آپ تنہائی کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کے اندر یہ کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں: سیلف پٹی، فیلنگ ویکنیس، فیلنگ آف ابینڈنڈنس، فیلنگ آف ایمٹینس، یا پھر کویسچننگ یور سیلف ورتھ، یعنی کہ اپنے آپ کو اپنی اہمیت کو کویسچن کرنا کہ آپ کی آخر اس دنیا میں کیا وقت ہے، خود ترسی کا شکار رہنا، ذہنی ایموشنلی اپنے آپ کو کمزور محسوس کرنا، یا یہ سمجھنا کہ شاید آپ کو پوری دنیا نے ٹھکرا دیا ہے، یا اپنے آپ کو خالی خالی محسوس کرنا۔ اٹس ناٹ امپورٹنٹ، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اکیلے ہوں اور آپ اپنے آپ کو تنہا محسوس کریں، یا پھر آپ کسی ریلیشن شپ میں ہوں تو آپ اپنے آپ کو تنہا محسوس نہ کریں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اکیلے ہیں اور بہت خوش رہتے ہیں، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کسی ریلیشن شپ میں ہیں لیکن وہ اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں۔ جو لوگ اکیلے ہیں اور وہ اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں، اس کے بارے میں اپنی اگلی ویڈیو میں بات کروں گی۔ آج کی ویڈیو میں اس بارے میں بات کروں گی کہ جو لوگ ریلیشن شپ میں ہیں وہ اپنے آپ کو کس وجہ سے تنہا محسوس کرتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ لانگ ٹرم ریلیشن شپ میں پیپل گرو اپارٹ، یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ آج آپ کی جو شخصیت ہے وہ اس شخصیت سے مختلف ہو جب آپ اپنے ساتھی سے ملے تھے۔ لیک آف ایموشنل اٹیچمنٹ، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اب آپ کے خیالات، آپ کی فکر اور سوچ بدل گئی ہو، جیسا کہ 10 سال پہلے تھی جب آپ اپنے ساتھی سے ملے، اور ایسے میں لوگ اپنے آپ کو اپنے ایموشنلی اپنے ساتھی سے کنیکٹ نہیں کر پاتے۔ سو دیر از لیک آف اسپارک۔ اگر آپ ایسی صورتحال سے دوچار ہیں تو آپ کو اپنے ریلیشن شپ پر کام کرنا چاہیے، یا انٹروسپیکشن کرنی چاہیے کہ اب آپ کیا کریں۔ اس کی دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے کسی ٹراما کی وجہ سے اپنے اوپر ایسا خول چڑھا چکے ہیں جس کی وجہ سے آپ پوری طرح سے اپنے آپ کو ولنریبل نہیں کر سکتے اپنے ساتھی کے سامنے، یعنی کہ اپنی پورے جذبات یا احساسات اپنے ساتھی سے شیئر نہیں کرتے، اور ایک آپ دونوں کے درمیان ایک ڈسٹنس ہے۔ اس کی تیسری وجہ اپنے ریلیشن شپ کو دوسروں سے کمپیئر کرنا بھی ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم اپنے ریلیشن شپ کو دوسروں کے ریلیشن شپ سے کمپیئر کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو برتھ ڈے میں بہت اچھا گفٹ دیا ہو، لیکن آپ سوشل میڈیا کھولیں اور دیکھیں کہ آپ کے دوست کے ہسبینڈ اس کو ہوائی لے کر گئے ہیں۔ ایسے میں آپ ایک کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں اور اپنے آپ کو ایک تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ آج کے دور میں ہمیں اس بات کی عادت ڈال لینی چاہیے کہ سوشل میڈیا ایک حقیقت ہے، اور لوگ وہاں پر اپنی اچھی اور بری یادیں یا میموریز شیئر کریں گے، لیکن وہ ایک مکمل تصویر نہیں ہے۔ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جس سے آپ ناواقف ہیں، اور ہر انسان کی زندگی میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے جو کہ وہ عام طور پہ لوگوں میں پبلک نہیں کرتے۔ اس لیے دوسروں کی زندگی سے اپنی زندگی کو کمپیئر کر کے اپنے آپ کو میزریبل مت بنائیں۔ اس کی چوتھی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ جینیٹکلی پری ڈسپوز ہیں اپنے آپ کو تنہا محسوس کرنے میں۔ بہت سارے لوگ عام لوگوں سے زیادہ حساس ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کا ڈفرینٹ جینیٹک میک اپ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں تو بہت ضروری ہے کہ آپ ایکٹیولی اپنے برین کو منفی خیالات سے روکیں، اپنے برین کو ری وائر کریں۔ اس ٹاپک کے بارے میں اپنے اگلے ویڈیو میں ڈیٹیل سے بات کروں گی۔
اگر آپ کو میری باتیں پسند آئی ہوں تو فیس بک پہ مدیحہ ٹاکس، یوٹیوب پہ میرا چینل مدیحہ ٹاکس، اور اگر آپ پرسنلی مجھے ای میل کرنا چاہیں تو مدیحہ ٹاکس @gmail پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے۔